ومعهم وأنجز بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اے اللہ ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما، اپنے فضل و کرم سے ہر قسم کے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، چھوٹے گناہوں کو بھی معاف فرما، بڑے گناہوں کو بھی معاف فرما، جو جان بوجھ کر کیے ان کو بھی معاف فرما، جو غلطی اور خطا سے ہو گئے محض اپنے فضل و کرم سے معاف فرما، اور آئندہ گناہوں سے بچنے کی ہمیں توفیق مرحمت فرما. شیطان اور نفس کے شرور اور فتنوں سے تو ہماری حفاظت فرما. گناہوں کی نحوست کو دل و دماغ سے اتار دے، اور اس نحوست کی وجہ سے جن مبارک اعمال سے ہم معروم ہو گئے اس معرومی کو ختم فرما، اس نحوست کو ختم فرما. اپنی اطاعت کا نور ہمیں نصیب فرما، اپنی ذات عالی کا کامل یقین ہمیں نصیب فرما، کامل اعتماد توکل اور بھروسہ کی دولت سے ہمیں مالا مال فرما، اپنا تعلق نصیب فرما، اپنی محبت نصیب فرما، اپنی معرفت نصیب فرما. یا اللہ ہر غیر کا تأثر تو ہمارے اندر سے ختم فرما، اپنی ذات عالی کا تأثر ہمیں نصیب فرما. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت ہمیں نصیب فرما، آپ کی سنتوں والی زندگی ہمیں نصیب فرما، ہر موقع کی سنت کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، اور سنتوں سے محبت ہمیں نصیب فرما. یا اللہ جو سنتیں مٹی ہوئی ہیں ہمارے گھروں میں، ہمارے کاروبار میں، ہماری معاشرت کے اندر، ان سب کو تو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، اور ان سنتوں کو پورے عالم میں زندہ کرنے کی توفیق مرحمت فرما. یا اللہ عبادات میں خشوع خضوع ہمیں نصیب فرما، اپنی ذات عالی کی طرف توجہ نصیب فرما، پورا دھیان نصیب فرما، نمازوں پر محنت کرنے کی توفیق عطا فرما، نمازوں کی حقیقت ہمیں نصیب. اللہم اهدنا فیمن هدیت، وعافنا فیمن عافیت، وتولنا فیمن تولیت، وبارک لنا فیما اعطیت، وقنا شر ما قضیت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلحهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترد عن القوم المجرمين. اے اللہ ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما، اپنے فضل و کرم سے ہر قسم کے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، چھوٹے گناہوں کو بھی معاف فرما، بڑے گناہوں کو بھی معاف فرما، جو جان بوجھ کر کیے ان کو بھی معاف فرما، جو غلطی اور خطا سے ہو گئے محض اپنے فضل و کرم سے معاف فرما، اور آئندہ گناہوں سے بچنے کی ہمیں توفیق مرحمت فرما. شیطان اور نفس کے شرور اور فتنوں سے تو ہماری حفاظت فرما. گناہوں کی نحوست کو دل